وقت ہم موجود ہیں کراچی پریس کلب کے سامنے، جہاں پہ شیعہ قوم نے اپنے جو ہے ان کے لوگ جو گھروں سے اغوا کر لیے گئے تھے ان کے بازیاب کروانے کے لیے احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں۔ آئیے ان سے بات چیت کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کون سے پیاروں کو اغوا کیا گیا ہے۔ میرا۔ اچھا، آپ کے کس کو اغوا کیا گیا آپ کے گھر؟ میرے چاچو کو اغوا کر آئے، صبح سو رہے تھے، ان کے گھر کے دروازے کو توڑ کے ان کو اٹھا کے لے گئے۔ کیوں اٹھا کے لے گئے آپ کے چاچو کو؟ پتا نہیں۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ معصوم بچی کا کہنا تھا کہ میرے چاچو کو گھر سے سوتے ہوئے اغوا کر کے لے گئے، ہم ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک ان کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ایس بتول، کراچی۔